बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। हज़रत अली ने फरमाया, अल्लाह ताला जब अपने बंदे की किस्मत में कोई चीज़ मुक़द्दर फरमाता है और फिर वो बंदा इस चीज़ पर खुश और राज़ी होता है तो इसमें इसकी बेहतरी है। फूलों की खुशबू ज़्यादा सूंघने वाले बंदे की ज़िंदगी लंबी होती है। गर्म पानी में शहद डालकर पीना मुफीद है। शहद कभी ख़राब नहीं होता, जितना अरसा भी पड़ा रहे हमेशा ताज़ा रहता है। चावलों को पानी उबाल कर पियोगे, कब्ज़ दूर होगी, बदहज़मी का मसला दूर होगा, लो ब्लड प्रेशर भी ठीक हो जाएगा। अगर पेट बढ़ने लगे, कलवंजी का दाना खाकर बकरी का दूध पिएं, पतले होने लग जाएंगे। जिस बंदे की सांस फूल जाए वो आड़ू खाए, सांस का मसला ठीक होगा। गर्मी के मौसम में बंद जूते मत पहनो, नज़र और दिमाग दोनों कमज़ोर होंगे। गोश्त खाने से बहुत सी बीमारियों से बचा जा सकता है। जिस घर में रोज़ाना शाम के वक्त रोशनी रहती है वहाँ जादू नहीं हो सकता। दुबले अफराद काले चनों को भून कर खाएं, मोटे हो जाएंगे। बकरी का दूध पीने से रंगत निखरती है और जिस्मानी कुव्वत में इजाफा होता है। जापानी फल खाने से दिल को अच्छी सेहत मिलती है और चेहरे पर तरोताज़गी रहती है। खड़े होकर पजामा पहनने से ऐसी बीमारियां होती हैं जिसको आप नहीं जान सकते। लोगों को खौफजदा करना चाहते हो तो अपनी खामोशी से करो। नज़र की कमज़ोरी से बचना चाहते हो तो देसी अंडे का इस्तेमाल रात को किया करो। देसी घी में शहद मिलाकर खाने से नज़र की कमज़ोरी दूर होती है। आफियत की कदर उन्हें होती है जो मुसीबत का शिकार हुए हों। सोने से कबल नीम गर्म पानी पीने से गुर्दों की सफाई होती है। सुबह उठकर नीम गर्म पानी पीने से बीमारियों से बचा जा सकता है। ठंडा पानी अगर जवानी में आपको बीमार ना करे, बुढ़ापे में ज़रूर बीमार करेगा। शरीफ आदमी माल के खर्च करने से खुश होते हैं और कमीने लोग अपने मुहसन के साथ बुराई करने से जी ठंडा करते हैं। मसाने की कमज़ोरी में आम खाने से गुरेज करें। अगर ज़बान पर रंग पीला हो तो आपको यरकान का मसला है। अगर ज़बान खट्टी हो जाए समझो मैदा खराब है। बालों पे दूध लगाने से बालों की जिल्द और जड़ों को ग़िज़ाइयत और क़ुव्वत मिलती है। खीरे के छिलके समेत खाने से जिल्द नरम मुलायम हो जाती है। सुबह के वक्त जल्दी ना उठने से दिमाग कमज़ोर होता है, पूरा दिन सुस्ती में गुजरने का खदशा होता है। कसरत से नेकी करने से शराफत बढ़ती है, लोग हमेशा शुक्रगुजार रहते हैं। खाना खाकर फ़ौरन सो जाने से इंसान मोटापे का शिकार होता है और कान में दर्द भी हो सकता है। अदरक और हल्दी की चाय बनाकर पीने से जिस्म में कभी दर्द नहीं होता। दोपहर को सुरमा लगाने से नज़र कमज़ोर होती है, रात को सुरमा लगाने से नज़र तेज़ होती है। एक बुजुर्ग फरमाते हैं, इल्म के बराबर कोई शराफत नहीं, इल्म जैसी कोई ताकत नहीं। दांत में या मसूड़ों में दर्द हो, फटकड़ी को एक गिलास पानी में गर्म करें, जब घुल जाए इसे दांतों पर लगा दें। नहार मुँह अंडे की सफ़ेदी लगाओ, मैदा ठीक रहेगा। नहार मुँह फल का इस्तेमाल करो, मैदे की जलन ख़त्म होगी। अंगूर नमक लगाकर खाने से फेफड़ों का कैंसर नहीं होता। सूखी हुई खजूर को खा लेने से दिमाग को ताकत मिलती है, दिल की बीमारियों से भी बचा जा सकता है। खरबूजे के बाद दूध या पानी पीने से हैज़ा की बीमारी हो जाती है। नेमत पर खुश होने की बजाय इसका शुक्र बजा लाना, मुसीबत में घबराने की बजाय इस पर सब्र करना। दस्तरखान पर गिरे हुए टुकड़ों को उठाकर खाने से कभी बीमारी में मुब्तला नहीं होंगे। ज़बान को हमेशा अपना कैदी बनाओ, वो तुम्हारे लिए फ़ायदा है। जुम्मे के दिन नाखून काटने से शिफा मिलती है। जब तक मौसम में बाथू का साग मिलता है रोज़ाना खाएं, इससे आपको बहुत फ़ायदा देगा। ख़ास तौर पर बवासीर के मरीज़ों के लिए मुफीद है। खुराक को हज़म करने में मददगार होता है। इसके इस्तेमाल से सांस की और मुंह की बदबू ख़त्म होती है। शरीफ इंसान अच्छी हसलत रखता है, दोस्तों की खबरगिरी रखता है, लोगों की मदद करता है। नहार मुँह माथे पर बादाम का तेल की मालिश करने से सर दर्द खत्म हो जाता है, दिमाग फ्रेश होता है। अगर जवानी हमेशा के लिए कायम रखना चाहते हो, सुबह उठते ही नीम गर्म पानी और खजूर का दाना खा लो। पुदीने का रस हैज़ा को ख़त्म करने में मुफीद है। प्याज के इस्तेमाल से खून पतला होता है, खून की रवानी बेहतर होती है। जिन लोगों को मसाने का मसला हो वो रोज़ाना दूध के साथ खजूर खाएं। किसी के एहसान और नेकी का जल्दी से बदला उतार देना नहायत शराफत और बुजुर्गी की अलामत है। पट्टे कमज़ोर हों या पट्टों में खिंचाव हो, नहार मुँह कलवंजी इस्तेमाल करें और नहार मुँह 4 गिलास पानी पिएं। आबे ज़मज़म जिस बीमारी के लिए पिया जाता है ये शिफा देता है। जिस घर में 3 बेटियां हों इस घर में कभी मुफलिसी नहीं आती। अंगूर खाने से जहानत में इजाफा होता है। हफ्ते में जुड़ियाँ गायब करनी हैं, एलोवेरा को काट कर जुड़ियों वाली जगह पर लगाओ। ख्वाब में समंदर का नजर आना जल्द शादी होने की निशानी है। सुबह सुबह और कोई नेकी का काम ना कर सको, माँ बाप के चेहरे की तरफ मोहब्बत से देख लिया करो। माँ बाप की तरफ मोहब्बत बड़ी निगाह से देखना इबादत और देखने का सवाब हज मकबूल के बराबर है। जिस औरत के नहाते वक्त बाल टूटते हों इनको अपनी ग़िज़ा में प्रोटीन शामिल करनी चाहिए। चेहरे पर बुढ़ापा नज़र आने लगे, जैतून का तेल इस्तेमाल करें। बेटे नेमत हैं और बेटियां नेकी हैं।
اللہ پاک नेमतों का हिसाब लेता है जबकि नेकियों पर सवाब अता फरमाता है। गन्ने का रस पीने से मैदे का मरीज शिफायाब हो जाता है। जिस घर के लोग मिश्री और स्याह मुनक्का खाते हैं इनमें खून की कमी नहीं होती। साइकोलॉजी के मुताबिक जब आप किसी को अपनी कामयाबी के बारे में बताते हैं 70% लोग ज़रा बराबर दिलचस्पी जाहिर नहीं करते। अलबत्ता अगर आप अपनी नाकामी का दुख या किस्सा शेयर करें तो मुकम्मल कहानी जानने के बाद सैकड़ों बेकरार मिलते हैं। पानी पीने के फ़ौरन बाद लेटने से गुरेज करें, इससे पानी सांस की नाली में चला जाता है। रात के वक्त ज़्यादा देर फ़ोन इस्तेमाल करने से आपकी आंखों में धुंधलापन आ जाता है। फ़ोन की नीली रोशनी आंखों को मुतासर करती है, इसलिए पीली रोशनी का फ़िल्टर नज़र को मुतासर होने से बचाता है। किसी भी बहस के बाद 85% लोग आपकी तेज़ जुमलों को सोचते हैं जो उन्होंने बहस में कहे होते हैं। लहसुन में मर्दाना कमज़ोरी को ठीक करने की कुव्वत होती है। हैज़ का दर्द हो अनारदाना खा लें, दर्द में आराम आ जाएगा। जो औरतें हामला होती हैं ऐसी औरतें ज़्यादातर कब्ज़ का शिकार रहती हैं। आंवले का मुरब्बा हमल के दौरान इस्तेमाल करें, बच्चे के लिए भी मुफीद है। चकोतरे की सब्ज़ी इस्तेमाल करने से चेहरे पर झुर्रियाँ नहीं आती। दांत के दर्द में इलायची वाली चाय पी लो। अगर गर्मी में सांस फूलने लगे शरबत संदल पानी के साथ पी लिया करो, सांस फूलने की बीमारी ख़त्म हो जाएगी। बकरी का दूध रोज़ाना पीने से जितना चाहे दिन भर काम कर लो, थकावट नहीं होगी। गर्म रोटी खाने से मैदा खराब होता है। ज़्यादा ठंडे पानी से परहेज़ किया करो। पट्ठों में दर्द हो या खिंचाव रहता हो, दोपहर के वक्त काली मिर्च खाने से अफाका होगा। खाने के बाद अगर एक सेब खा लिया जाए तो कब्ज़ नहीं होगी। मेथी दाना रोज़ाना इस्तेमाल करने से शुगर जड़ से ख़त्म हो जाएगी। बादाम खाने से दिमाग तेज़ होता है और भूलने की बीमारी नहीं लगती। काजू खाने से जिल्द बहुत अच्छी रहती है। रोज़ाना इसमगोल का छिलका इस्तेमाल करने से मैदे की जलन और तेज़ाबियत नहीं होती। सुबह हमेशा जल्दी जाग जाया करो, आपके बदन की ताकत हमेशा कायम रहेगी। मोटापा दूर करने के लिए अपनी खुराक से हर किस्म की चिकनाई, मिठाई और मशरूबात वगैरह ख़त्म कर दो। ताज़ा फलों और सब्जियों का इस्तेमाल करो। खाने के बाद नींद का आना अच्छी सेहत और तंदुरुस्ती की निशानी है। अगर रिज़्क में इजाफा करना चाहते हैं ये 2 काम लाजमी करें। दौलत की बारिश की तरह बरसेगी। नमाज फजर के बाद सूरत यासीन की तिलावत करें। आपके पास जितनी भी नेमतें हैं उस पर शुक्र अदा करें। ज़िंदगी को अच्छे लोगों की तलाश में ना गुजारो, बल्कि आप खुद अच्छा बन जाओ, शायद किसी और की तलाश पूरी हो जाए। गर्म पानी गले की खराश को दूर करता है। ब्लड प्रेशर ऐसी बीमारी है जो दिल के अमराज, नज़र की खराबी, जिगर और गुर्दों की बीमारी का बाइस बनता है। दुनिया के हर शख्स से मुकाबला करो, मगर जब मुकाबला उस्ताद वालदैन से हो तो पीछे हट जाओ, क्योंकि हार तुम्हारा मुकद्दर होगी। यही कानून फितरत है। सोते वक्त अपनी आंखों पर सरसों का तेल मसल लो, नज़र की कमज़ोरी दूर हो जाएगी। चेहरे पर झुर्रियों वाली खवातीन चावल पीस कर इसमें नींबू के चंद कतरे मिलाकर चेहरे पर लगाएं, झुर्रियाँ ख़त्म हो जाएंगी। बार बार नींद से जाग जाना एक जानलेवा बीमारी की अलामत है। चेहरे पर कील मुहासे हों तो शहद लगाकर मसाज करो। ऊँट की चर्बी का तेल लगाने से कद लंबा होता है। नहार मुँह पानी पीने से इंसान के गुर्दे साफ होने लगते हैं। समझदार इंसान जब रिश्ते निभाना बंद कर दे तो समझ जाओ इसकी इज्जत नफ्स को शदीद ठेस पहुंची है। खाने के बाद 1 चम्मच सौंफ खाने से आंखों की रोशनी बढ़ जाती है। अखरोट होंठों की खूबसूरती के लिए इंतहाई मुफीद हैं। प्याज का पानी छाती से बलगम खारिज करता है। जिगर के मरीज़ अफराद काले चने इस्तेमाल करें। खांसी और दमे के मरीज़ लोग नारियल मत खाएं। पेट में हर वक्त गैस रहने लगे तो मेथी का बीज खा लें। रात के वक्त देर से खाना खाने से मैदे में सोजन आ सकती है। काली मिर्च खाने में ज़रूर इस्तेमाल करें। ये आपकी सांस की तकलीफ़ की बीमारी को बचाए रखेगी और जिस्म में खून जमने नहीं देगी। घुटनों के दर्द में अंजीर बेहतरीन है। बाल गिरते हैं तो नीम के पत्तों के पानी से बाल धोएं, बाल गिरना बंद हो जाएंगे। अगर आपके सीने में दर्द है अजवाइन का इस्तेमाल करें। शहद और अंजीर खाने से आपके बदन के अंदर सुस्ती पैदा नहीं होगी। अगर बहाना करते वक्त पेट में शदीद दर्द हो, गुर्दे खराब होने वाले हैं। जो इंसान थोड़े पर सब्र शुक्र नहीं करता वो इंसान हमेशा गुर्बत का शिकार रहता है। हर वक्त बदन का ठंडा रहना खून की कमी की अलामत है। दूध गाढ़ा करने के लिए दूध में किशमिश डाल दें, दूध फौरी तौर पर गाढ़ा हो जाएगा। चक्कर आने लगे काले नमक वाला पानी पी लेने से चक्कर आना बंद हो जाते हैं। दही और शहद एक साथ सुबह के वक्त खाने से मोटापे से जान छूट जाती है। आलू का रस बालों की जड़ों में लगाएं, 20 मिनट बाद शैम्पू कर लें, इससे बाल चमकदार और मजबूत होते हैं।
جو عورت حمل کے دوران انار کھاتی ہے اس کی اولاد ذہین ہوتی ہے۔ جن لوگوں کے بال وقت سے پہلے سفید ہوں وہ شہد کا استعمال کریں۔ معدہ تندرست رکھنا ہے، ایک سے زیادہ تلی ہوئی چیزیں مت کھائیں۔ بھنے ہوئے چنے، امرود مثانے کی کمزوری کو دور کرتے ہیں۔ کولیسٹرول کی سطح کو کم کرنے کے لیے زیادہ سے زیادہ گاجر کھائیں۔ کھانسی کو روکنا ہے، صبح دوپہر شام ملٹھی چوس لیں۔ سفید آٹا معدے کے مسائل کو بڑھاتا ہے، آنتوں کی بیماریوں کا باعث بنتا ہے۔ بدن میں طاقت پیدا کرنی ہے، صبح بیدار ہونے کے بعد گھاس پر چال لیں۔ بکری کے دودھ میں سرسوں کا تیل ملا کر بالوں پہ لگانے سے بال لمبے ہوتے ہیں۔ کالے انگور کھائیں، آپ کا رنگ سفید ہوگا۔ انگور معدے کے امراض کے لیے مفید ہیں، دماغ کو تیز کرتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں ٹھنڈے کمرے میں بیٹھنے سے وزن کم ہوتا ہے؟ کیلا کمزور ہڈیوں کو طاقت دیتا ہے، دبلا پن ختم کرتا ہے۔ مچھلی کا تیل ناک میں ڈالا جائے تو پیٹ کی چربی پگھل جاتی ہے۔ کریلے کا پانی چہرے پر لگایا جائے، داغ دھبے نہیں آتے، چہرہ صاف ہو جاتا ہے۔ زیتون کا تیل ناک میں لگانے سے پیٹ کی چربی پگھلتی ہے، شوگر کنٹرول میں رہتی ہے۔ اگر بوڑھے لوگوں کی نظر کمزور ہو ان کو نہار منہ سونف کھلایا کریں۔ بڑھاپے میں نظر اتنی تیز ہوگی کہ رات کو بھی دکھائی دے گا۔ دل ہماری بدن کا وہ حصہ ہے جو گناہ کر کے تبدیل ہو جاتا ہے۔ کھانے کے فوری بعد سونے سے انسان کا دل سخت ہو جاتا ہے۔ صبح نہار منہ نیم گرم پانی میں لیمبو نچوڑ کر پینے سے نہ صرف وزن تیزی سے کم ہوتا ہے، بار بار پیشاب آنے کی تکلیف بھی دور ہو جاتی ہے۔ مچھلی کھانے سے بدن میں خون نہیں جمتا۔ اگر آپ روزانہ 1 گلاس انار کا جوس پی لیں، آپ کے جلد کے کیل مہاسے ختم ہو جائیں گے اور آپ کی جلد جوان نظر آئے گی۔ بالوں کو بلیچ کرنا بالوں کی صحت کے لیے نقصان دہ ہے۔ بار بار بلیچ کروانے سے بال تباہی کا شکار ہو جاتے ہیں۔ پودوں کے گملوں کے اندر کبھی کبھار پتی چھڑکنے سے مٹی میں کیڑے نہیں لگیں گے۔ اکثر عورتوں کی خوبصورتی کے اندر موٹاپا رکاوٹ بن جاتا ہے۔ عورتوں کو چاہیے کھیرا اور شملہ مرچ کا زیادہ استعمال کریں، اس سے وزن کم ہو جائے گا۔ جو کا پانی استعمال کرنے سے جسم میں نمکیات کی کمی نہیں ہوتی۔ نہانے کے فوری بعد کان کے پیچھے تیل لگانے سے دماغ کی کمزوری دور ہوتی ہے۔ اگر آپ کے ہاتھوں کی جلد سیاہ ہے تو سونے سے پہلے لیمبو کا رس لگائیں۔ رات کے وقت صرف 3 بادام کھا لینے سے چہرے کی جلد چمکدار اور صاف رہتی ہے۔ ایک تحقیق کے مطابق جو عورتیں زیادہ ٹینشن نہیں لیتی وہ جلدی بوڑھی نہیں ہوتی۔ ہر وقت ٹینشن میں رہنا، نیند کم لینا آپ کی عمر میں کمی لاتا ہے۔ جو لوگ وزن کم کرنا چاہتے ہیں وہ پالک کا استعمال شروع کر دیں۔ ٹانگوں میں جسم میں درد ہو، گرم پانی پینا بہترین علاج ہے۔ کھانا پینے کی اشیاء میں زیادہ نمک کا استعمال بلڈ پریشر بڑھتا ہے۔ زیادہ چائے پینے سے انسان کے دانت کمزور ہو جاتے ہیں۔ رات کو سونے سے پہلے آئی بروز پر سرسوں کا تیل کا مساج کرنے سے نظر کمزور نہیں ہوگی۔ ناظرین، اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور ٹائپ کریں۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔ نیم گرم پانی پینے سے دانت مضبوط ہوتے ہیں۔ لہسن کا رس اور نمک پانی میں ڈال کر پینے سے پیٹ کا درد ختم ہو جاتا ہے۔ برطانیہ میں نئی تحقیق میں جس کے اندر یہ ثابت ہوا ہے چاکلیٹ مزیدار ہونے کے ساتھ ساتھ صحت کے لیے بھی مفید ہے۔ یہ کولیسٹرول کو کم کرتی ہے، بلڈ پریشر کو نارمل رکھنے میں مدد دیتی ہے۔ بلڈ پریشر پر قابو کرنے کے لیے کیلے کا استعمال کریں۔ علم حاصل کرنے کے لیے ہمیشہ جلدی کیا کرو، آپ کی زندگی کبھی ناکامی کا منہ دیکھنا نہیں پڑے گا۔ ڈینگی کے مریض سبز الائچی کو استعمال کریں، یہ خون کی کمی کو دور کرنے میں مفید ہے۔ جامن کا زیادہ استعمال پھیپھڑوں کے لیے نقصان دہ ہے۔ رات کو 2 گلاس پانی میں 1 چمچ میتھی دانہ بھگو کر رکھیں، صبح اس کا پانی پئیں، وزن کم ہو جائے گا۔ ناریل کا تیل بالوں میں لگانے سے بال مضبوط ہوتے ہیں۔ اگر بال کالے کرنا چاہتے ہیں، ناریل کے تیل میں بکری کا دودھ شامل کر کے بالوں پہ لگائیں۔ کھانے کے بعد نیند کا آنا اچھی صحت اور تندرستی کی نشانی ہے۔ گھر میں چونٹیاں نظر آنا بند ہو جائیں، یہ غربت آنے کی نشانی ہے۔ میٹھا زیادہ کھانے سے بڑھاپا جلدی آتا ہے۔ روزانہ نہار منہ نہانے سے انسان صحت مند اور دیر تک جوان رہتا ہے۔ اللہ کے لیے وقت نکالو، اللہ تمہاری زندگی سے برا وقت نکال دے گا۔ اگر اچانک پیٹ کا درد ہونا شروع ہو جائے، نیم گرم پانی میں کالا نمک ڈال کر پی لو، پیٹ کے درد سے فوری آرام آ جائے گا۔ جو عورتیں اپنے بال کالے لمبے گنے کرنا چاہتی ہیں، نہانے کے بعد ناریل کا تیل بالوں میں لگائیں، بال کبھی کمزور نہیں ہوں گے۔ مولی کا رس پینے سے پتھے کی پتھری بننا بند ہو جاتی ہے۔ ناشتے میں گندم کا دلیا کھانے سے شوگر کا مرض ختم ہوتا ہے۔ پانی میں اڑکے گلاب ملا کر پی لو، چہرہ ہمیشہ جوان رہے گا۔ رات کو دودھ پی کر سونے سے ہڈیاں مضبوط ہوتی ہیں۔ شملہ مرچ کھانے سے کینسر نہیں ہوتا۔ آلو بخارا کھانے سے معدے کی تیزابیت جلن دور ہوتی ہے۔ گنڈیریاں چوسنے سے مسوڑھے مضبوط ہوتے ہیں، دانت چمکدار ہو جاتے ہیں۔ کھانوں کے اندر بادیان کا پھول استعمال کرو، بدن کی جلد ٹائٹ رکھتا ہے۔ پان کے پتوں میں سرسوں کا تیل لگا کر گھٹنوں پر گھٹنوں کا درد غائب ہو جائے گا۔ اگر آپ روزانہ 1 گلاس انار کا جوس پی لیں، آپ کی جلد کیل مہاسوں اور دانوں سے پاک جوان نظر آئے گی۔ بینگن کا سالن کھانے سے بندے کا دل بہت طاقتور رہتا ہے۔ کھانے کے بعد پیسی ہوئی اجوائن کھانے سے آنکھوں کی روشنی بڑھ جاتی ہے۔
دہی کی ملائی ہونٹوں کے لیے مفید ہے۔ لونگ کا پانی چھاتی سے بلغم خارج کرتا ہے۔ جگر کے مریض افراد کالے چنوں کا استعمال کریں۔ کھانسی اور دمے کے مریض لوگ کیلا مت کھائیں۔ پیٹ میں ہر وقت گیس بنے رہنے کے لیے میتھی کے بیج کھائیں۔ رات کے دیر سے کھانا کھانے سے معدے میں سوجن آ جاتی ہے۔ گھٹنوں کے درد میں انجیر کھانا بہترین ہے۔ بال گرتے ہیں، نیم کے پتوں سے بالوں کو دھو لیں، بال گرنا بند ہو جائیں گے۔ روزانہ تھوڑا تھوڑا کام کرنے کے لیے بہترین نتیجہ یہ نکلتا ہے۔ ضرورت سے زیادہ محنت آپ کی کارکردگی کو بڑھنے نہیں دیتی بلکہ آپ کو بہت جلد تھکا دیتی ہے۔ چہرے پر کیل مہاسے نظر آئیں تو لہسن کا مساج کریں۔ ناخن کاٹ کر گھر سے باہر پھینکیں ورنہ گھر میں رزق کی تنگی ہوتی ہے۔ اونٹ کی چربی کا تیل پاؤں پر لگانے سے قد لمبا ہوتا ہے۔ نہار منہ پانی پینے سے انسان کے گردے صاف ہونے لگتے ہیں۔ نیم کے پتے چبانے سے بدن کی جلد تر و تازہ ہوتی ہے۔ ایلو ویرا کا پودا کاٹ کر بازو پر لگانے سے بازو پر بال نہیں آتے۔ رات کو باوضو ہو کر سونے سے عمر میں اضافہ ہوتا ہے۔ رات کو باوضو ہو کر سونے سے جنات حملہ نہیں کرتے۔ رات کو دیا جلا کر سونے سے آنکھوں کی نظر تیز ہوتی ہے۔ صبح نہار منہ ادرک کھانے سے شوگر جیسی بیماری ہمیشہ کے لیے چھٹکارا مل جاتا ہے۔ گرم دودھ میں ہلدی شامل کر کے پی لیں، آنکھوں میں چمک آئے گی۔ یہ موٹاپے کو کم کرنے میں بھی مددگار ثابت ہوگا۔ چنے کی دال کے پانی سے 1 ہفتہ تک منہ دھوئیں۔ چہرے کی سامنی رنگت سفید ہو جائے گی۔ آپ کے چہرے سے دانے بھی ختم ہو جائیں گے۔ روزانہ واک کرنے سے بدن کی جلد لٹکے گی نہیں، آپ ہمیشہ جوان رہو گے۔ آم کا اچار خراب ہونے لگے، اس میں نمک ڈال دیں۔ اچار جلدی خراب نہیں ہوگا۔ چاولوں کو ابال کر اس کا پانی پینے سے قبض دور ہوتی ہے۔ اگر اس کو بالوں پر استعمال کیا جائے اس سے بال لمبے ہوتے ہیں۔ گنے کا رس پینے سے پتھری ریزہ ریزہ ہو کر نکل جاتی ہے۔ اس کا استعمال لو لگنے سے بھی محفوظ رکھتا ہے۔ بینائی کو تیز کرنے میں مدد کرتا ہے۔ آم کا استعمال قوت مدافعت میں بہتری کرتا ہے۔ کینسر کے مریضوں کو اس پھل کا استعمال کرنا چاہیے۔ یہ کولیسٹرول کو توازن رکھتا ہے اور آپ کے اندر بہت سی بیماریوں کو ختم کرتا ہے۔ جو عورت اذان کے وقت جھاڑو لگائے اس کے گھر میں برکت ختم ہو جاتی ہے۔ اگر نظر کمزور ہو رات کے وقت 4 بادام سونف کے ساتھ کھا لیا کریں۔ دوپہر کے کھانے کے کچھ دیر بعد قیلولہ کر لیا کریں، بڑھاپا جلدی نہیں آئے گا۔ ڈپریشن کا شکار رہنے سے بال جلدی سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ مسواک کر لیا کریں، سنت بھی ادا ہو جائے گی اور دانتوں کا مسئلہ بھی چند دنوں میں ختم ہو جائے گا۔ بکری کا دودھ پینے سے نظر تیز ہوتی ہے۔ اگر تم راستہ جاننے والے ہو تو جو گمراہ ہیں انہیں درست راستہ دکھانا تمہاری ذمہ داری ہے۔ ناف میں زیتون کا تیل ڈالنے سے طاقت ملتی ہے۔ حیض کے درد میں اناردانہ کھانے سے درد میں آرام ملتا ہے۔ ہری مرچ کا استعمال زندگی بھر کینسر ہونے نہیں دیتا۔ روزانہ کھیرا کھانا کئی بیماریوں سے بچاتا ہے۔ چھوٹے بچے کو کیلا کھلاؤ، ہڈیاں مضبوط ہوں گی۔ جن افراد کو معدے کی پرابلم ہو وہ انگور استعمال کریں۔ اگر آپ موٹے ہونا چاہتے ہیں رات کو روٹی دودھ میں بھگو کر رکھ دیں، صبح کو کھا لیں۔ اس سے آپ کی طاقت میں بے پناہ اضافہ ہوگا۔ جو لوگ کمزور ہیں وہ موٹے ہو جائیں گے۔ اگر ناک کی ہڈی بڑھ رہی ہے اس کے لیے نیم کے تھوڑے سے تازہ پتے پانی میں جوش دیں، پھر اس پانی کو چھان کر ذرا سا نمک ملا لیں۔ اس نیم گرم پانی سے ناک کے نتنوں کو اس طرح ڈالیں جیسے کہ وضو کرتے ہوئے ڈالتے ہیں۔ 10 سے 12 دن تک علاج جاری رکھیں، انشاءاللہ فائدہ ہوگا۔ عورت کا بال کھول کر سونا گھر میں آفت آنے کی نشانی ہے۔ جس عورت کا منہ بڑا ہوتا ہے امیر بندے کو مفلس بنا دیتی ہے۔ جس گھر میں غصے والی عورت رہتی ہے اس گھر میں برکت نہیں آتی۔ اگر آپ کھانے کے اوپر سے پانی پیتے ہیں آپ کا معدہ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے، تو برائے مہربانی کھانے کے بعد پانی مت پئیں، اس سے آپ کی بہتری ہے۔ کھانے کے بعد چہل قدمی کرنے سے مرگی کی بیماری نہیں ہوتی۔ سونے سے قبل سرما ڈال لینے سے زندگی بھر آنکھوں کی روشنی کم نہیں ہوگی۔ ادرک والا پانی پینے سے پیشاب موتی کی طرح صاف اور شفاف ہو جاتا ہے۔ پہاڑ کالے رنگ کا ہو تو 2 کھیرے کھا لیں۔ جن کی پلکیں لمبی ہوتی ہیں وہ ذہین ترین ہوتے ہیں۔ وزن کم ہونا شروع ہو جائے کیلے کھانا شروع کریں، وزن اپنی جگہ پر آ جائے گا۔ وزن بڑھنے لگے ہلدی والا دودھ پی لیں، وزن بڑھنا رک جائے گا۔ مٹی کے برتن میں پانی پینے سے بیماریاں قریب نہیں آتی۔ پانی میں تخم لنگا ڈال کر پینے سے زندگی بھر فالج نہیں ہوگا۔ گاجر کا ارک چہرے پر لگا کر سو جاؤ، چہرے کی جھریاں ختم ہو جائیں گی۔ اگر پیٹ درد کا مسئلہ ہو تو دودھ سے بنی ہوئی چیزیں اور دودھ مت پئیں۔ بنے ہوئے چنے کھانے سے ہڈیاں اونٹ سے بھی مضبوط ہو جاتی ہیں۔ سانس پھول جاتا ہو لسوڑے کھایا کریں۔ جبڑے میں درد ہو تو ملٹھی کھا لیں، درد دور ہو جائے گا۔ حضرت علی نے فرمایا جو شخص بے بسی کے وقت 5 بار یا ربا نہ کہے، اللہ پاک سے جو دعا مانگتا ہے وہ عطا کرتا ہے۔ مٹی کے برتن میں پانی پینے سے یادداشت تیز ہوتی ہے۔
زیتون کا تیل دودھ میں ڈال کر پینے سے چہرے کی رنگت نکھر آتی ہے۔ روزانہ ایک سیب کھاتے رہو، کبھی ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کا وزن کنٹرول میں رہے تو دوپہر کے کھانے میں سلاد کھایا کریں۔ اگر آپ روزانہ 2 سے 3 کیلے کھاتے ہیں تو آپ کا وزن بڑھنا شروع ہو جاتا ہے۔ ناظرین، اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہے تو اللہ کا ایک نام کمنٹ باکس میں ضرور لکھیے گا۔ اللہ تعالیٰ آپ کی ہر حاجت پوری کرے، آمین ثم آمین۔